وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ تحریک لبیک کے سربراہ خادم رضوی کو اس لیے گرفتار کیا گیا کیونکہ انہوں نے سپریم کورٹ کے ججز کو واجب القتل قرار دیا۔ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کی خاتون صحافی للی وے ماؤتھ نے تفصیلی انٹرویو کے دوران عمران خان سے سوال کیا کہ تحریک لبیک پاکستان کے سربراہ خادم حسین رضوی کی کال پر پاکستان کی گلیوں میں دنگے ہوئے، آپ نے خادم رضوی کی گرفتاری کا حکم کیوں دیا اور آپ ان کی گرفتاری کو کیوں ضروری سمجھتے تھے؟ اس سوال کے جواب میں عمران خان نے کہا کہ یہ سیدھی سی چیز ہے، میں نے ٹی وی پر خطاب کیا اور وارننگ دی کہ ہم سپریم کورٹ کے فیصلے کے ساتھ کھڑے ہوں گے، کیونکہ اگر آپ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہی نہیں مانتے تو پھر ریاست کا کوئی تصور باقی ہی نہیں رہ جاتا۔ عمران خان نے کہا کہ ہنگاموں کے علاوہ تحریک لبیک کے سربراہ نے سپریم کورٹ کے ججز کو سزائے موت بھی سنا دی اور کہا کہ انہیں قتل کر دیا جانا چاہیے، اس لیے انہیں گرفتار کیا گیا۔